السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وقال تعالى في موضع آخر: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رب اشرح لي صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. اللہم آت نفسی تقواها وزکیها انت خیر من زکاها انت ولیها ومولاها. اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا. آمین. معزز و محترم سامعین و سامعات، ڈی ایس ایس کے اس درس میں شریک ہونے والے تمام طلبہ و طالبات، آپ لوگوں کا اس درس میں استقبال ہے. اللہ سے دعا ہے، اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں اپنے مقصد میں کامیاب ہونے کی توفیق عطا فرما. ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہم دین اسلام کی باتیں، شریعت کی باتیں سیکھیں اور اس کے مطابق عمل کریں، کیونکہ کوئی بھی شخص کتنا بھی اپنے آپ کے بارے میں یہ دعویٰ کرے کہ میں مسلمان ہوں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے والا ہوں، لیکن اس کی زندگی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہ ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کے مطابق نہ ہو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق نہ ہو، تو اپنے آپ میں وہ کتنا بھی کیوں نہ خوش ہو لے، اس کا کوئی بھی عمل اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے سورہ محمد کے اندر ارشاد فرمایا ہے: یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اعمال اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائیں تو ہمیں اللہ کی اطاعت کرنی چاہیے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی چاہیے. اسی طرح اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الحشر کے اندر: وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. ہمارے رسول تمہیں جو چیز دیں، یعنی جن چیزوں کا حکم دیں انہیں لے لو، ان پر عمل کرو، اور جن چیزوں سے منع کریں ان سے رک جاؤ، اور اللہ سے ڈرو. واتقوا اللہ ان اللہ شدید العقاب، اللہ سخت سزا دینے والا ہے. اسی طرح سے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. جس نے ہمارے اس دین کے اندر کوئی نئی چیز داخل کی جو ہمارے دین میں نہیں تھی، تو وہ چیز مردود ہے. میں نے ان باتوں کا تذکرہ اس لیے کیا کہ جس طرح سے دین کے دوسرے معاملات میں لوگوں نے بہت ساری بدعات کو دین کے نام پہ داخل کر دیا ہے، بہت ساری نئی چیزوں کو دین کے نام پہ داخل کر دیا ہے، اسی طرح سے جنازے سے اور قبروں سے متعلق بھی بہت ساری باتوں کو لوگوں نے دین کے نام پہ شامل کر دیا ہے. ان باتوں کو سمجھنا اور ان سے بچنا بے حد ضروری ہے. اب آئیے ہم اپنے درس کی طرف آگے بڑھتے ہیں. اس سے پہلے درس میں ایک اثر کا ترجمہ رہ گیا تھا اور خواتین نے اوپر سے سوال بھی کیا تھا
پوائنٹ تھا تعزیت کے لیے کسی خاص جگہ جیسے کسی گھر مسجد یا قبرستان میں اکٹھا ہونا، میت کے گھر والوں کا تعزیت کے لیے آنے والوں کے لیے کھانے کا اہتمام کرنا، یہ پوائنٹ تھا۔ اس کے اندر عربی متن موجود لیکن ترجمہ نہیں ہے، تو میں وہ ترجمہ کر کے انشاءاللہ پھر اگلے پوائنٹ پہ آتا ہوں۔ تو یہ پوائنٹ کہ میت کے گھر والوں کا تعزیت کے لیے آنے والوں کے لیے کھانے کا اہتمام کرنا کیسا ہے، میں نے بڑی وضاحت کے ساتھ بتا دیا تھا کہ آس پاس کے جو لوگ تعزیت کے لیے آتے ہیں ان کے لیے میت کے گھر والے خصوصی طور سے کھانے کا اہتمام نہ کریں، جو پاس پڑوس کے لوگ ہیں وہ تعزیت کر کے چلے جائیں، کسی بھی طرح کا کوئی اہتمام نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں جو دور دراز سے آنے والے لوگ ہیں، جو رات میں نہیں جا سکتے، جن کا رکنا یہ مجبوری ہے، مجبوری کے تحت آپ کے گھر میں وہ رات گزاریں گے، تو آپ جو کھانا کھاتے ہیں ان کو بھی کھلائیں گے، ان کے لیے بھی کوئی خصوصی اہتمام نہیں ہوگا، بلکہ جس طرح سے آپ کھانا کھاتے ہیں اس کے لیے اسی طرح سے ان کے لیے بھی آپ انتظام کریں گے، کھانا ان کو کھلائیں گے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں۔ تو اس میں جو دلیل ذکر کی تھی وہ جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اثر ہے۔ جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کن نعد الاجتماع الى اہل المیت وصنیعت الطعام بعد دفنی من النیاحہ، کہتے ہیں ہم میت کے لیے، اہل میت کے لیے جمع ہونے کو، خصوصی طور سے جمع ہونا کسی خاص جگہ پہ، کسی خاص مقام پہ، کسی خاص دن میں جمع ہونا، اور میت کے دفن کرنے کے بعد میت کے گھر والوں کا تعزیت کے لیے آنے والوں کو کھانا کھلانا، اس کو ہم نوحہ میں شمار کرتے تھے، اور نوحہ اسلام میں جائز نہیں ہے۔ کسی کی وفات کے بعد چیخنا چلانا، نوحہ و ماتم کرنا جائز نہیں ہے۔ تو وہی بیان کرتے ہیں کن نعد الاجتماع الى اہل المیت، ہم میت کے گھر والوں کے ساتھ جمع ہونے کو، یعنی خصوصیت کے ساتھ کسی دن میں کسی جگہ میں اہتمام کے ساتھ جمع ہونے کو، اور میت کے دفن کرنے کے بعد کھانا کھلانے کو نوحہ میں شمار کرتے تھے۔ یہ سنن ابن ماجہ کے اندر 1612 نمبر پہ موجود ہے، اور اسی طرح سے احکام الجنائز علامہ البانی کی جو کتاب ہے 167 نمبر پہ یہ بات موجود ہے، اور اسی طرح سے مسند احمد کے ایک نسخے کے اندر 6905 اور ایک دوسرے نسخے میں 6866 نمبر پہ یہ اثر موجود ہے۔ اب آئیے ہم اگلے پوائنٹ پہ آتے ہیں جہاں سے ہم کو پڑھنا ہے، وہ ہے قبروں کی زیارت کے چند مقاصد۔ اس پوائنٹ تک ہم نے پڑھ لیا تھا کہ کسی مشرک رشتہ دار کی قبر کی زیارت جائز ہے، لیکن اس کے لیے دعائے مغفرت کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنی ماں کے حق میں مغفرت کی دعا کرنے سے منع کیا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت اس سے پہلے پیش کی جا چکی ہے۔ اب قبروں کی زیارت کے مقاصد کیا ہیں؟ زیارت معنی قبروں میں جانا، قبروں کے پاس جانا، قبرستان جانا۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں دنیا کے اندر جو قبروں کی زیارت کے حقیقی مقاصد کو نہیں جانتے۔ قبروں کی زیارت کا بنیادی مقصد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، کنت نہیتکم عن زیارت القبور الا فزوروها، میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا لیکن اب قبروں کی زیارت کرو، اس لیے کہ قبروں کی زیارت فإنها تذکر الآخرة، کس کی یاد دلاتی ہے؟ آخرت کی یاد دلاتی ہے، موت کی یاد دلاتی ہے۔ ہم قبرستان جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ ہمارے گاؤں کے اسی قبرستان میں دفن ہیں۔ قبرستان میں جیسے ہم داخل ہوتے ہیں، یادوں کا ایک بہت بڑا دروازہ ہمارے ذہن و دماغ میں کھل جاتا ہے کہ ہمارے نانا بھی دفن ہیں یہیں پہ، ہماری نانی بھی یہیں پہ دفن ہیں، ہمارے دادا بھی دفن ہیں، ہماری دادی بھی دفن ہیں، ہمارا فلاں دوست جو ایکسیڈنٹ سے مر گیا تھا وہ بھی یہیں دفن ہے، فلاں شخص کی بہن بھی جو انتقال کر گئی تھی یہیں پہ دفن ہے، پڑوس کی فلاں عورت بھی یہیں پہ دفن ہے۔ یعنی جب ہم قبرستان جائیں گے اس نیت سے کہ ہم کو آخرت یاد آئے گاؤں اور علاقے کے قبرستان میں، تو اس کا ہم کو فائدہ یہی ملے گا کہ ہم کو آخرت یاد آئے گی، ہماری موت یاد آئے گی،
کہ ہم نے کتنے لوگوں کو مٹی دیا اس قبرستان میں آ کر کے، ایک دن ایسا آئے گا کہ ہم کو بھی قبر میں رکھا جائے گا اور ہماری قبر پر بھی لوگ مٹی ڈالیں گے۔ تو یہ بنیادی مقصد ہے جس کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا۔ لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو گاؤں اور علاقے کے قبرستان میں نہیں جاتے، دور و دراز کے درگاہوں کا، مزاروں کا چکر کاٹتے ہیں۔ ان کا مقصد آخرت یاد کرنا نہیں، بلکہ ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ دنیا میں نیک اور بزرگ تھے چلے گئے، ان کے ذریعہ ہم حاجت روائی کریں۔ یہ سراسر شرک ہے، اسلام میں جائز نہیں ہے، کیونکہ مرنے کے بعد انسان برزخی زندگی میں چلا جاتا ہے، وہ ہماری باتوں کو سن نہیں سکتا، سمجھ نہیں سکتا، اور ہماری فریاد کا جواب وہ نہیں دے سکتا۔ یہ الگ ایک تفصیلی موضوع ہے۔ تو سب سے پہلا مقصد قبروں کی زیارت کا کیا ہے؟ دنیا کی بے ثباتی کا یقین مضبوط ہو جاتا ہے اور آخرت کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ انسان کے دل میں نیکی کرنے اور گناہوں سے بچنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ بات واضح ہو گئی نا؟ جب انسان قبرستان جائے گا تو سوچے گا ہم کو بھی مرنا ہے، کس مہینے میں موت آئے گی ہم کو پتا نہیں ہے، کس دن میں موت آئے گی ہم کو پتا نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ موج مستی کرنے والے دنیا میں یہاں پہ آ کر کے دفن کر دیے گئے، لا کر کے دفن کر دیے گئے، اور اب وہ دنیا میں واپس نہیں آ سکتے، دنیا میں آ کر کے نماز نہیں پڑھ سکتے، روزے نہیں رکھ سکتے، قرآن نہیں پڑھ سکتے۔ تو ہم جب قبرستان جائیں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہماری آخرت ہم کو یاد آئے گی، ہماری موت ہم کو یاد آئے گی۔ اس کی دلیل میں حدیث ذکر کی گئی ہے جسے امام ابن ماجہ نے 1571 نمبر پہ، امام ابو داؤد نے 3235 نمبر پہ، اور امام ترمذی نے 1054 نمبر پہ، اور امام مسلم نے 977 نمبر پہ نقل فرمایا ہے۔ راوی حدیث بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کنتو نہیتکم عن زیارت القبور فقد اذن لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم فی زیارت قبر امہ فزوروها فانہا تذکر الآخرہ۔ بریدہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے روکا تھا، اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ماں کی قبر کی زیارت کی اجازت دے دی گئی ہے، تو تم بھی قبروں کی زیارت کرو، یہ آخرت کو یاد دلاتی ہے۔ تو سب سے زیادہ اپنے گاؤں اور علاقے کی قبرستان کی زیارت کرنے سے فائدہ ہوگا، کیونکہ اس قبرستان میں ہمارے بہت سارے جان پہچان والے دفن ہیں، جاتے ہی ان کی یاد آئے گی اور ہم اپنی موت کو بھی یاد کریں گے۔ پہلا فائدہ تو یہ قبرستان جانے کا کہ ہمیں اپنی موت اور آخرت یاد آئے گی، اور ہمیں اپنی موت اور آخرت یاد آئے گی تو دنیا کی بے ثباتی پر ہم کو یقین ہوگا کہ دنیا فانی ہے، ہماری زندگی بھی فنا ہونے والی ہے، ہم بھی دنیا سے جانے والے ہیں۔ دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ جب ہم قبرستان جائیں گے قبروں کی زیارت کے لیے، تو وہاں پہ جو ہمارے دادا دادی، نانا نانی، والدین، بھائی اور بہن جو ہم سے پہلے دنیا سے جا چکے، جو لوگ اس قبرستان میں مدفون ہیں، ہم ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں گے تو ہماری دعا سے ان کو فائدہ ملے گا۔ وہ ہمارے لیے نہیں دعا کریں گے بلکہ ہم ان کے حق میں دعا کریں گے تو ان کو فائدہ ملے گا۔ یہ دوسرا پوائنٹ ہے۔ وفات شدہ لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے قبروں کی زیارت سے، یعنی ہم جب قبروں کی زیارت کرنے کے لیے جائیں گے تو وہاں پہ جو فوت شدہ لوگ ہیں ہم ان کے لیے دعا کریں گے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم بھی دی ہے کہ اپنے والدین کے لیے، دوستوں احباب کے لیے جو ایمان کے ساتھ دنیا سے چلے گئے ان کے لیے ہم دعا کریں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری جب میرے پاس ہوتی تھی تو آخری رات میں باقی قبرستان کی طرف نکلتے تھے۔ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کتنی نرالی ہے، آپ کا مقام کتنا بلند ہے،
कि आप जो बात भी लोगों को सिखाते थे, जिसकी तालीम देते थे, पहले उस पर आप अमल करते थे। इसी वजह से अल्लाह ताला ने आपकी जुबान में तासीर रखी और तमाम पैगंबरों का हाल भी यही था। जो आदमी दावत देता है, अगर खुद अमल करने वाला होता है तो सामने वाले पर ज्यादा असर होता है, और अगर दावत देने वाला खुद अमल नहीं करता है तो उसके सामईन उसकी बातों से मुतासिर नहीं होते हैं। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती, जब मेरी बारी होती थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवियों के दरमियान बारियां तकसीम की थी, तो जब आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बारी होती थी, के पास बारी होती थी, तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के आखिरी हिस्से में कहां जाते थे? बकी कब्रिस्तान। बकी कब्रिस्तान की तरफ निकलते थे और कहते थे अस्सलामु अलैकुम। क्या कहते थे? अस्सलामु अलैकुम दार कौमिन मुमिनीना وَأَتَاكُمْ مَا تُوعَدُونَ غَدًا مُؤَجَّلُونَ وَإِنَّا إِنْ شَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاهِقُونَ اللَّهُمَّ اغْفِرْ لِأَهْلِ بَقِيَّةِ الْغَرْقَدِ। سلام ہے تمہارے اوپر اے گھر والے مومنوں، اے مومنوں جو اس قبرستان میں دفن کیے گئے ہو، आ चुका तुम्हारे पास जिसका तुमसे वादा था कि कल पाओगे एक मुद्दत के बाद, और हम अगर अल्लाह ने चाहा तो मिलने वाले हैं। या अल्लाह बख्श दे बकी गरकत वालों को। तो ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का तर्जमा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कब्रिस्तान जाते तो ये दुआ पढ़ते थे। ये मुस्नद अहमद की 25471 नंबर की रवायत है और सही मुस्लिम की 974 नंबर की और सुनन नसई की 2039 नंबर की रवायत है। दूसरी रवायत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है। वो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान आए। अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता अल मकबरा फकाल अस्सलामु अलैकुम दार कौमि मुमिनीन व इन्ना इंशा अल्लाह बिकुम लाहिकून। तो ये दूसरी रवायत है जिसके अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कब्र वालों को मुखातब करके कि सलाम है तुम पर, ये घर है मुसलमानों का, दार कौमिम मोमिनीन, ये मोमिनों का, मुसलमानों का घर है, कब्रिस्तान मुराद लिया, और कहा कि अगर अल्लाह ने चाहा तो हम तुमसे मिलने वाले हैं। तो ये बात वाज़ह हो गई कि कब्रिस्तान की ज़ियारत का दूसरा मकसद ये है कि जो लोग वहाँ पर दफन कर दिए गए हैं हम उनके लिए मगफिरत की दुआ करेंगे, तो अल्लाह ताला हमारी दुआ से उनको फ़ायदा पहुंचाएगा। हम उनके लिए दुआ करेंगे, वो हमारे लिए दुआ नहीं करेंगे बल्कि हम उनके लिए दुआ करेंगे। तीसरा पॉइंट है कि कब्रों की ज़ियारत के वक्त वफात शुदा लोगों के लिए दुआ करते हुए दोनों हाथ उठाना सुन्नत से साबित है। ये मसला ये है कि अगर कोई आदमी कब्रिस्तान जाता है तो कब्रिस्तान जाने के बाद जब उनके लिए दुआ करेगा तो क्या हाथ उठा सकता है कि नहीं उठा सकता? कब्रिस्तान में जो आदमी दफन है उनके हक में जब हम मगफिरत की दुआ करेंगे तो क्या हम हाथ उठा सकते हैं कि नहीं उठा सकते? तो इसका जवाब है इस पॉइंट के अंदर कि हम हाथ उठा सकते हैं, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है हम अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाएंगे और उनके लिए दुआ करेंगे कि अल्लाह इनकी मगफिरत फरमा दे, अल्लाह इनके गुनाहों को बख्श दे। तो कब्रों की ज़ियारत के वक्त वफात शुदा लोगों के लिए दुआ करते हुए दोनों हाथ उठाना सुन्नत से साबित है। जब हम कब्रिस्तान जाएं उनके लिए उनके हक में दुआ करें जो लोग मर चुके हैं तो हाथ उठाना जायज है। आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि एक रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करवट ली और अपनी चादर ली और जूते निकाल कर अपने पाँव के आगे रखे। रात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करवट ली, बारी किसकी थी? आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की। और अपनी चादर ली और जूते निकाल कर अपने पाँव के आगे रखे और चादर का किनारा अपने बिछौने पर बिछाया, लेटे रहे और थोड़ी देर इस ख्याल से ठहरे रहे कि गुमान कर लिया कि मैं सो गई। थोड़ी देर आपने इंतज़ार किया, फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह अंदाज़ा हो गया कि मैं नींद में आ गई होंगी, मैं सो गई होंगी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आहिस्ता से अपनी चादर ली और आहिस्ता से जूते पहने।
چادر رجوع تھا, پہلے سے انتظام کر کے رکھ لیا تھا, لیکن جب آپ کو اندازہ ہو گیا کہ میری بیوی سو گئی ہے, عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سو گئی ہیں, تب اٹھے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ بیوی کی خوشی کا اور اس کے جذبات کا احترام کرنا بھی ضروری ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں چاہتے تھے کہ جاگ رہی ہوگی اور میں جاؤں گا تو ہو سکتا ہے ان کو تکلیف ہو جائے, جاگتے ہوئے رات میں چھوڑ کر میں جاؤں گا تو ان کو تکلیف ہو سکتی ہے, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتظار کیا اور اتنے دیر تک انتظار کیا کہ آپ کو گمان ہو گیا کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سو گئی ہوں گی, جبکہ یہ مکمل سوئی نہیں تھی. اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے. معلوم ہوتا ہے نا, کیا بیان کرتی ہیں کہ اس خیال سے ٹھہرے رہے کہ گمان کر لیا کہ میں سو گئی, آپ یہ نہیں چاہتے تھے کہ جاگتے ہوں اور میں چلا جاؤں ان کو تکلیف ہو جائے, آپ نے انتظار کیا سو جائے اس کے بعد میں جاؤں, لیکن وہ مکمل طور سے سو نہیں رہی تھی, ان کو اندازہ تھا کہ آپ کیا کر رہے ہیں. پھر آہستہ سے اپنی چادر لی اور آہستہ سے جوتے پہنے اور آہستہ سے دروازہ کھولا اور آہستہ سے نکلے, پھر آہستہ سے اس کو بند کر دیا. یہ کہتے ہیں کہ پھر میں نے بھی اپنی چادر لی, سر پر اوڑھی, گھونگھٹ مارا, تابند پہنا, چہرہ چھپایا. رات کا وقت پھر بھی دیکھیں گھونگھٹ کا تذکرہ ہے کہ چہرہ چھپایا رات میں بھی, آج کی عورتیں تو دن کے اجالے میں چہرہ کھول کر کے زینت کر کے نکلتی ہیں. ہماری ماں کا حال کیا تھا کہ رات کے وقت بھی سر پہ چادر اوڑھی اور گھونگھٹ باندھا, تہبند پہنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلنے لگی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آگے جا رہے ہیں اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے پیچھے چل رہی ہیں, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بقی پہنچے اور دیر تک کھڑے رہے, پھر دونوں ہاتھ اٹھائے تین بار. قبرستان پہنچنے کے بعد آپ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا, بیان کرتے ہیں کہ تین بار آپ نے ہاتھ اٹھائے اور دعا کیا ان کے لیے جو بقی قبرستان میں مسلمان صحابہ کرام جو دفن تھے. یہ مسند احمد کی 25855 نمبر کی اور صحیح مسلم کی 974 نمبر کی روایت ہے, اور اسی طرح سے سنن نسائی کی 2037 نمبر کی روایت ہے. دوسری دلیل, عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک رات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلے تو میں نے بریرہ کو آپ کے پیچھے بھیجا کہ دیکھے کہ آپ کہاں جا رہے ہیں. بس سمجھ میں آ گئی نا, عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک رات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلے, میں نے بریرہ کو آپ کے پیچھے بھیجا تاکہ وہ دیکھیں کہ آپ کہاں جا رہے ہیں. دیکھیے شوہر کتنا بھی امانت دار کیوں نہ ہو, لیکن عورت کے دل کے اندر جو غیرت ہوتی نا وہ ختم نہیں ہوتی. غیرت کی وجہ سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے پیچھے لگا رہے ہیں کس کو, بریرہ کو, کہتے ہیں جاؤ بریرہ دیکھو کدھر جا رہے ہیں. لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی خیانت کرنے والے نہیں تھے, پھر بھی وہ جذبہ ختم نہیں ہوتا نا, ایک انسانی فطرت ہے, وہ بریرہ کو بھیجا پیچھے. کہتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بقی قبرستان کی طرف گئے, بریرہ نے آ کر کے رپورٹ دیا کہیں نہیں گئے, قبرستان کی طرف گئے, اور اس کے ابتدائی حصے میں کھڑے ہو گئے, پھر اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے. اس طرح کے بہت سارے واقعات عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ملتے ہیں. اسی طرح کا ایک اور واقعہ مجھے یاد آتا ہے, مسند احمد کے اندر موجود ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ میری باری تھی, میں رات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سو رہی تھی, نیند کھلی تو دیکھا بستر پہ غائب, ہاتھوں سے ٹٹولا, اندھیرا تھا کمرے میں, بستر پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں تھے. پھر میرے دل میں شیطان نے یہ وسوسہ ڈالا, کہیں کسی اور کے پاس تو نہیں گئے, کیونکہ آپ کے پاس کئی بیویاں تھیں. پھر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے تاریکی میں کمرے میں ٹٹولا کہ ہمارے سرتاج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں. کہہ رہی ہیں کہ میں نے ہاتھ گھما کر کے دیکھا, اندھیرے میں اپنے ہاتھوں کو ٹٹولا, قربان جائیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک دامنی اور آپ کی پاکیزگی پر. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنے ہاتھوں سے ٹٹولا تو دیکھا ہمارے سرتاج کہیں اور نہیں گئے, اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہیں اور اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں, اللہم آت نفسی تقواہا, اللہم آت نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا و مولاہا. یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ہے, یہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے سب سے پاکیزہ دل بنایا, پھر بھی رو رو کر کے دعا مانگ رہے ہیں. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے
اس خیال سے نکلی ہیں کہ کہیں دیکھیں آپ کہاں چلے گئے، آپ کو تلاش کرنے کے لیے نکلی کہ کہیں کسی اور بیوی کے پاس تو نہیں گئے، لیکن دیکھا کہ اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہیں اور اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں، کس کے لیے؟ اپنے دل کی تقویٰ کے لیے. اللہ اللہ اکبر. ہمیں اس حدیث سے سبق لینا چاہیے. آج ہمارے دل کتنے گنہگار ہیں، ہمارے آنکھیں کتنی گنہگار ہیں، ہمارے ہاتھ کتنے گنہگار ہیں، لیکن ہم کو توبہ کی توفیق نہیں ہوتی. تو اس سے بھی یہی بات بتانا مقصود ہے کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں کس قدر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تھی اور کس قدر غیرت تھی. وہ غیرت کے تقاضے کے تحت وہ جب رات میں نہیں دیکھتی اپنے بستر پہ تو تلاش کرتی تھی. اور آج کل معاملہ یہ ہے شادیوں کا کہ کئی کئی مہینے گزر جاتے ہیں اور میاں بیوی ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے، ایک دوسرے کے ساتھ خوشگوار زندگی گزارنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ان دونوں روایتوں سے بات ثابت ہو گئی کہ قبرستان میں جب ہم جائیں گے اور دعا مانگیں گے میت کے لیے تو ہاتھ اٹھا کر دعا مانگ سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں. اب دیکھیے اسی کے اندر لکھا ہوا ہے، لیکن مدفون کے لیے دعا کرتے وقت آدمی قبروں کی طرف اپنا چہرہ نہیں کرے گا بلکہ قبلہ رخ ہوگا، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے سے منع کیا ہے، اور دعا نماز کی روح ہے اور اس کا مغز ہے، تو دعا کا حکم وہی ہوگا جو نماز کا ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا ہو العبادہ، دعا ہی عبادت ہے. اور آپ نے فرمایا، اللہ رب العالمین نے فرمایا قال ربکم ادعونی استجب لکم، اور سنن ترمذی کی روایت میں جس روایت میں دعا موجود اور سنن ترمذی کی جس روایت میں یہ بات موجود ہے الدعاء ہو العبادہ، دعا عبادت ہے اور تمہارا رب فرماتا ہے مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا، تو کہتے ہیں کہ یہ ضعیف روایت ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی چند قبروں کے پاس سے گزرے تو ان کی طرف رخ کر کے فرمایا السلام علیکم یا اہل القبور، یغفر اللہ لنا ولکم، انتم سلفنا ونحن بالاثر، سلامتی ہو تم پر اے قبر والو، اللہ ہمیں اور تمہیں بخشے، تم ہمارے پیش رو ہو اور ہم بھی تمہارے پیچھے آنے والے ہیں. یہ سنن ترمذی کی 1053 نمبر کی روایت ہے. علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس کو منکر قرار دیا. لیکن یہ مسئلہ یہاں پہ سمجھ لیجئے کہ مدفون کے لیے دعا کرتے وقت آدمی قبروں کی طرف اپنا چہرہ نہیں کرے گا بلکہ قبلہ رخ ہوگا، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے. ایک جملے میں آپ بات سمجھ جائیں گے، وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن روایتوں کے اندر یہ بتایا کہ قبروں کی طرف رخ کر کے نماز نہ پڑھو، وہاں پہ نماز جنازہ کے علاوہ دوسری نمازیں مراد ہیں، کیونکہ نماز جنازہ جب ہم پڑھتے ہیں تو میت بھی سامنے ہوتی ہے اور قبلہ بھی سامنے ہوتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کی نماز جنازہ جب قبر پہ جا کے پڑھی تھی تو قبر بھی سامنے تھی اور قبلہ بھی سامنے تھا. تو اس سے یہ ثابت کرنا کہ آدمی قبر کی طرف رخ کر کے دعا نہیں مانگ سکتا ہے، یہ بات صحیح نہیں ہے. قبر کی طرف رخ کر کے بھی دعا مانگ سکتے ہیں اس کے حق کے لیے، اس کی مغفرت کے لیے، اور ایسی صورت میں وہ قبر بھی سامنے رہے گی اور قبلہ بھی سامنے رہے گا. اس کے بارے میں ایک فتویٰ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، وہ اس طرح سے ہے کہ رہا قبر کی زیارت کے وقت میت کے لیے دعا اور استغفار کرنا، جیسا کہ لوگ اپنے فوت شدگان کی قبروں کی زیارت کے وقت کرتے ہیں، تو اس میں اس وقت دعا میں قبر کی طرف رخ کرنے والے پر کوئی حرج کی بات نہیں ہے. قبروں کی زیارت کے لیے جب ہم قبرستان جاتے ہیں اور قبر والے کے لیے ہم دعا مانگتے ہیں، اس سے نہیں بلکہ اس کے حق میں ہم دعا مانگتے ہیں. جیسے کہ میں نے مثال دیا کئی مرتبہ، ماں کی قبر ہے، باپ کی قبر ہے، ہم اس کے لیے دعا مانگنے کے لیے گئے ہیں تو ماں کی قبر تلاش کر کے ہم وہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں، قبر بھی سامنے رہتی اور قبلہ بھی سامنے رہتا. تو کہتے ہیں قبر کی طرف رخ کرنے والے پر ایسی صورت میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے جو قبر والے کے حق میں دعا مانگنے کے لیے قبرستان جائے گا. لیکن اگر کوئی قبر والے سے دعا مانگنے کے لیے جاتا ہے تو یہ چیز سراسر باطل ہے اور اللہ کے علاوہ غیروں سے مشکل کشائی کا ایک طریقہ ہے، وہ صحیح نہیں ہے. تو اگر کوئی آدمی قبرستان جاتا ہے اور کسی فوت شدہ کے حق میں دعا مانگنے کے لیے جاتا ہے تو جس کے حق میں دعا مانگنے کے لیے جاتا ہے اس کی قبر کے سامنے کھڑے ہو کر وہ دعا مانگ سکتا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ اس سے وہ قبر سے تبرک کیا اس کی طرف رخ کر کے تعظیم نہیں کرنا چاہتا، اس کا مقصد اس قبر کی تعظیم نہیں ہے بلکہ صرف دعا مانگنا اس کے حق میں ہے، بلکہ وہ تو میت والی جگہ کے قریب ہو کر اس کے لیے دعا کرنا چاہتا ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ یہ میری ماں ہے،
اے اللہ یہ میرا باپ ہے، اے اللہ یہ میری جو ہے بہن ہے، بھائی ہے، اللہ تو اس کو معاف کر دے، اتنا ہی مقصود ہوتا ہے، کچھ دوسرا مقصود نہیں ہوتا. شیخ ابن باز رحمۃ اللہ سے سوال کیا گیا، کیا میت کے لیے دعا کرتے وقت قبر کی طرف رخ کرنا منع ہے؟ سوال سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ کیا میت کے لیے دعا کرتے وقت قبر کی طرف رخ کر کے کھڑا ہونا منع ہے؟ تو شیخ ابن باز رحمہ اللہ نے جواب دیا، اس سے منع نہیں کیا جائے گا، بلکہ میت کے لیے دعا کی جائے گی، چاہے قبلہ رخ ہو یا قبر کی طرف رخ کیا جائے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دفن کرنے کے بعد قبر کے پاس کھڑے ہو کر کے فرمایا کرتے تھے، یا آپ نے فرمایا کہ اپنے بھائی کے لیے استغفار کرو. ایک جنازے میں آپ شریک ہوئے اور جب قبر کی جو ہے تکمیل ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر کے پاس کھڑے ہو کر کیا فرمایا، سارے صحابہ اپنے اس بھائی کے ثبات قدمی کے لیے دعا کرو، کیونکہ ابھی اس سے پوچھا جائے گا، سوال کیا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اپنے بھائی کے لیے دعائے استغفار کرو، اس کے لیے ثابت قدمی کا سوال کرو، کیونکہ ابھی اس سے سوال کیا جانے والا ہے. اسے بخاری نے روایت کیا ہے. یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلہ رخ ہونے کا تذکرہ نہیں فرمایا، سمجھ رہے ہیں؟ یہاں پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلہ رخ ہونے کا ذکر نہیں کہا، یا قبلہ کی طرف رخ ہونے کا حکم آپ نے نہیں دیا، بلکہ کہا استغفرو، سب لوگ اپنے بھائی کی مغفرت کے لیے دعا کرو، اس کی ثبات قدمی کے لیے دعا کرو، چاہے قبلہ رخ ہو یا ہوا جائے یا قبر کی طرف رخ کیا جائے. جو صحابہ جہاں بھی کھڑے تھے، جس طرف بھی کھڑے تھے رخ کر کے، آپ نے سب سے کہا اب تم لوگ اس کی مغفرت کے لیے، ثبات قدمی کے لیے دعا کرو. صحابہ کرام میت کے لیے قبر کے ارد گرد کھڑے ہو کر دعا کیا کرتے تھے. مجموع فتاوی ابن باز جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 338. اس سے بات کلیئر ہو گئی نا کہ کوئی آدمی اگر وفات پا چکا ہے تو ہم قبرستان جا کر کے اس کی قبر کے پاس کھڑے ہو کر ہاتھ اٹھا کر کے اس کے حق میں دعا مانگ سکتے ہیں. قبلہ کی طرف رخ ہو اور قبر بھی سامنے ہو تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر غیر قبلہ کی طرف رخ کر کے بھی دعا مانگیں گے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرمائے گا. یا قبر کی طرف رخ کر کے دعا مانگیں گے تو بھی حرج کی بات نہیں ہے. یہ بات واضح ہو گئی نا. اب اس کے بعد ایک مسئلہ ہے، قبرستان میں جوتیاں پہن کر چلنا، اس کا کیا حکم ہے؟ قبرستان میں جوتیاں پہن کر چلنا منع ہے، الا یہ کہ قبرستان میں جھاڑیاں بہت زیادہ ہوں، کانٹے بہت زیادہ ہوں. بہت سارے قبرستان ایسے ہوتے ہیں نا جن کی کوئی مرمت نہیں کی جاتی، جن کی اصلاح نہیں کی جاتی، جن کے اندر اتنے کانٹے ہوتے ہیں، اتنی جھاڑیاں ہوتی ہیں کہ آدمی اگر ننگے پاؤں چلے تو پاؤں زخمی ہو جائے، جیسے کہ دیہاتوں میں ہوتا ہے نا، بالکل ویران جگہ میں قبرستان ہے، کبھی وہاں کوئی جاتا ہی نہیں. اور جو قبرستان جو ہے دیکھ بھال کر کی جگہیں ہیں، یہاں پہ جن قبرستانوں کی دیکھ بھال کی جاتی ہے وہاں پہ کوئی مسئلہ نہیں، وہاں جوتے نکال کر آپ جائیں، کوئی پرابلم نہیں ہوگا آپ کو. تو اصل حکم یہی ہے کہ قبرستان میں جوتیاں پہن کر نہیں چلنا چاہیے، الا ہے کہ مجبوری ہو کہ بغیر جوتی پہن کر ہم نہ جا سکتے ہوں، ایسی حالت اس کی ہو، راستے کی مشکل راستہ ہو، پاؤں میں کانٹا وغیرہ چبھنے کا اس طرح کا خدشہ ہو، تو مجبوری میں جائز، ورنہ اہتمام کرنا چاہیے کہ قبرستان میں جوتی پہن کر ہم نہ جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام بشیر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کسی اثنا میں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہا تھا، آپ کا گزر مشرکین کی قبروں کے پاس سے ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین بار فرمایا، یہ لوگ خیر کثیر سے پہلے مر گئے. خیر کثیر یعنی دین اسلام کے آنے سے پہلے یہ لوگ دنیا سے چلے گئے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کی قبروں کے پاس سے گزرے تو آپ نے فرمایا، ان لوگوں نے خیر کثیر حاصل کی، بہت زیادہ بھلائی حاصل کی. اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ایک ایسے شخص پر پڑی جو جوتے پہنے ہوئے قبروں کے درمیان چل رہا تھا. آپ قبرستان گئے تو آپ نے دیکھا کہ ایک شخص ایسا ہے جو جوتے پہن کر قبروں کے درمیان چل رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے جوتیوں والے، تجھ پر افسوس ہے، اپنی جوتیاں اتار دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے کہا کہ اے جوتیوں والے، تجھ پر افسوس ہے، اپنی جوتیاں اتار دے. اس آدمی نے نظر اٹھا کر دیکھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے ہی اس نے اپنی جوتیوں کو اتار دیا. یہ مسند احمد کی 22784 نمبر کی، اور سنن نسائی کی 2048 نمبر کی، سنن ابو داؤد کی 3230 نمبر کی، اور سنن ابن ماجہ کی 1568 نمبر کی روایت ہے. یہاں بھی لکھا ہے نیچے، دیکھیے جو میں نے ابھی بیان کیا نا، نیچے اس کی وضاحت موجود ہے. ہاں، اگر کانٹا چبھنے، پتھر لگنے کا خطرہ ہو، یا قبرستان میں گندگی ہو، یا کوئی اور مجبوری ہو، تو جوتے پہن کر آدمی اس میں جا سکتا ہے. چنانچہ ایک حدیث میں جوتے پہننے کا جواز ملتا ہے، ایک حدیث میں جوتا پہن کر جانے کے جواز کا اشارہ ملتا ہے. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی جب قبر میں رکھ دیا جاتا ہے
और दफन करके उसके लोग पीठ मोड़ कर रुखसत होते हैं तो वो उनके जूतों की आवाज़ को सुनता है, यानी आदमी जब लौटते हैं जूते पहन करके तो उनके जूतों की टाप को सुनता है। इससे पता चलता है कि जूते पहनकर भी जा सकते हैं लेकिन जहाँ तक हो सके बचना चाहिए। अगर कोई प्रॉब्लम और मजबूरी ना हो तो जूते निकाल कर ही कब्रिस्तान में चलना चाहिए, लेकिन अगर कब्रिस्तान बहुत लंबा चौड़ा है और रास्ते बहुत मुश्किल हैं, कांटे वगैरह बहुत ज़्यादा हैं, तो पहनकर जाने में कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन वहाँ भी जूते पहनकर चल रहा है तो कब्रिस्तान में जो रास्ता होता है, रास्ते का जो हिस्सा होता है, उसी पे चले, जानबूझकर कब्रों पर अपना पैर न रखे। अब आइए उन बातों से मुतालिक हम कुछ बातें जानते हैं। जो बातें कब्रों से मुतालिक हराम हैं, वो उमूर जिनका कब्रों के मुतालिक या उनके पास करना हराम है, वो कौन से काम हैं जिन कामों का कब्रिस्तान में जाकर के कब्रों के पास करना हराम है। सबसे पहली चीज, कब्रों को मस्जिद बनाना। जहां पे मस्जिद हो वहां पे कब्र नहीं होनी चाहिए, और जहां पे कब्र हो वहां मस्जिद नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घरों में नमाजें पढ़ा करो, नफली नमाजों का अपने घरों में एहतमाम किया करो। वला तत्तखिदूहा कुबूरा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, उसमें नमाज पढ़ा करो, क्योंकि कब्रिस्तान में नमाज वगैरह लोग नहीं पढ़ते हैं। जो लोग चले गए दुनिया से, वहां अब उनकी जिंदगी बरज़ख की जिंदगी है, वहां वो नमाज नहीं पढ़ सकते। आपको हदीस भी मालूम होगी इब्ने माजा की, ये बंदे मोमिन को जब फरिश्ते उठाते हैं, कब्र के अंदर बिठाते हैं, तो उसके सामने आफ्ताब यानी सूरज के डूबने का मंजर पेश किया जाता है कि सूरज डूब जाएगा, तो वो ये महसूस करता है कि मैंने अभी असर की नमाज नहीं पढ़ी है, तो कहता है मुझे छोड़ो नमाज पढ़ लेने दो। तो फरिश्ते कहते हैं अब टाइम खत्म हो गया, ये दुनिया की जिंदगी नहीं है बल्कि ये बरज़ख की जिंदगी है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने घरों को कब्रिस्तान न बनाओ, तो कब्रों को मस्जिद बनाना जायज़ नहीं है, या कब्रिस्तान में मस्जिद की तामीर करना जायज़ नहीं है। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उस मरज के मौका पर फरमाया था जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाबर ना हो सके, यानी जिस मरज से आपको फिर शिफाना मिली और आप दुनिया से चले गए, यानी वो मरजुल मौत। मरजुल मौत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की यहूद व नसारा पर लानत हो, लान अल्लाहुल यहूद व नसारा इत्तखदु कुबूर अंबियाहिम मसाजिदा, अल्लाह की लानत हो यहूद व नसारा पर, उन्होंने अपने अंबिया की कब्रों को मस्जिद बना लिया। अगर ये डर ना होता कि तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र भी खुली रहने दी जाती, अगर इस बात का डर ना होता कि आपकी कब्र की जगह को भी लोग सजदागाह बना लेंगे तो आपकी कब्र भी खुले जगह बनाई जाती। हुजरे आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के अंदर भी आपकी कब्र है, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हुजरे में आपकी कब्र है ना, तो कहते हैं कि अगर इस बात का डर ना होता कि लोग कहीं आपकी कब्र को भी आपकी वफात के बाद सजदागाह ना बना लें, जैसे कि यहूद व नसारा ने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बना लिया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र भी हुजरे आयशा के अंदर न रहती बल्कि खुली जगह पे आपकी कब्र को बनाया जाता। बात समझ में आती है? हाँ, तो वही है कि कहते हैं कि अगर ये डर ना होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र भी खुली जगह बनाई जाती या खुली रहने दी जाती, लेकिन डर इसका है कि कहीं लोग उसे भी सजदागाह ना बना लें। ये सही बुखारी की 1300 नंबर की और सही मुस्लिम की 5229 नंबर की रवायत है। और इससे पता चलता है कि अगर किसी की कब्र को सजदागाह बनाना या मस्जिद बनाना जायज़ होता तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र होती, लेकिन आपकी कब्र को भी सजदागाह बनाना जायज़ नहीं है और आपकी कब्र के सामने भी सजदा करना जायज़ नहीं है। दूसरी दलील, आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार पड़े तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज बीवियों ने एक गिरजे का तस्करा किया, एक गिरजे घर का जिक्र किया जिसे उन्होंने हबशा में देखा था। वो सहाबियात कौन सी हैं? उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। उन्होंने एक गिरजे का जिक्र किया जिसे उन्होंने हबशा में देखा था, जिसका नाम मारिया था। उम्मे सलमा और उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दोनों हबश के मुल्क में गई थी। उन्होंने उसकी खूबसूरती और उसमें रखी हुई तस्वीर का भी जिक्र किया, कहा वो लोगों ने गिरजा बहुत खूबसूरत बनाया है, उसके अंदर बहुत सारी जो है तस्वीरें रखी हैं। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर मुबारक उठाकर फरमाया, ये वो लोग हैं कि जब उनमें कोई नेक आदमी मर जाता, सालिह शख्स मर जाता, नहीं नेक आदमी मर जाता, तो उसकी कब्र पर लोग मस्जिद तामीर कर देते, फिर उसकी मूरत उसमें रखते। अल्लाह के नज़दीक ये सारी मखलूक में सबसे बुरे लोग हैं। इन्हीं जब कोई नेक आदमी मर जाता था तो कहते हैं उसकी कब्र पर लोग मस्जिद तामीर करते थे और उसके अंदर उसकी मूरत रखते थे, फिर उसकी पूजा पाठ शुरू हो जाती थी, जो कि सरासर शिर्क है। कब्रों पर मस्जिद बनाने में तीन बातें शामिल हैं।
قبروں پر مسجد بنانے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ قبروں کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا، یعنی پنج وقتہ جو نمازیں ہیں اللہ کی خوشنودی کے لیے نمازیں جو پڑھی جاتی ہیں، وہ نمازیں قبروں کی طرف رخ کر کے پڑھنا. بہت سارے قبروں کو دیکھا ہوگا آپ نے کہ مسجدوں میں لوگ بنا دیتے ہیں، یہ مسجد میں قبلہ کی طرف بنا دیتے ہیں. مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کی بھی تعظیم ہو، قبر کی بھی تعظیم ہو اور اللہ کی بھی تعظیم ہو. یہ سراسر شرک ہے. اللہ تعالیٰ کے برابر کسی کو درجہ دینا یا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، کسی کو شرک کہا جاتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ قبروں کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا. نمبر دو، قبر پر سجدہ کرنا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہم سجدہ تو کرتے ہیں لیکن ہماری نیت سجدہ کی نہیں ہوتی ہے. تو سجدہ کی نیت نہیں ہوتی تو آپ ایسا عمل کیوں کرتے ہیں؟ بہرحال یہ سب جو ہے بہانے بازیاں ہیں. اپنے عمل کو صحیح ثابت کرنے کے لیے بہت سارے لوگ اس طرح کے بہانے کرتے ہیں کہ قبر پہ ہم لوگ سجدہ تھوڑی کرتے ہیں، وہ قبر میں صرف ہم جھکتے ہیں. تعظیم کرنا بھی حرام ہے. قبروں کی تعظیم اس طرح سے کرنے سے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. اور تیسری بات ہے، قبروں پر مسجد بنا کر نماز پڑھنا، یہ بھی جائز نہیں ہے. احکام الجنائز علامہ البانی کی کتاب ہے، 219 نمبر پہ اس کو نقل کیا ہے. تو یہ بات بھی واضح ہو گئی کہ قبروں کو مسجد بنانا جائز نہیں ہے، یا اسی طرح سے مسجد میں قبر بنانا یہ بھی جائز نہیں ہے. مسجد اور قبر دونوں الگ الگ ہونے چاہیے. اگلا پوائنٹ ہے، قبروں کو مزین کرنا اور ان پر پھولوں کے ہار وغیرہ ڈالنا. آپ نے دیکھا ہوگا بہت ساری قبروں پہ جب قبرستان جاتے ہوں گے بہت سارے پھول ڈال دیے جاتے ہیں، اس پر پھولوں کے ہار اور گزرے ڈالے جاتے ہیں، یا اسی طرح سے چادریں ڈالی جاتی ہیں. چادر والی بات اس سے پہلے گزر چکی ہے. تو کہتے ہیں کہ قبروں کو مزین کرنا اور ان پر پھولوں کے ہار وغیرہ ڈالنا یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں ثابت نہیں ہے. یہ عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ اور تابعین سے ثابت نہیں ہے. ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، کل بدعت ضلالہ، ہر بدعت گمراہی ہے. دین کے اندر کوئی بھی نئی بات شامل کرنا جائز نہیں ہے. کوئی بھی نئی بات اگر دین کے اندر داخل کی جائے گی تو وہ بدعت ہو جائے گی، اور اس بدعت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ گمراہی قرار دیا. فرمایا، کل بدعت ضلالہ وان رآہا الناس حسنا، ہر بدعت گمراہی ہے اگرچہ لوگ اسے اچھا سمجھیں. اگر سارے لوگ کسی چیز کو اچھا سمجھیں گے تو وہ چیز دین ہو جائے گی؟ نہیں بھی ہو سکتی ہے. اور اسی طرح سے یہ لوگ لوگوں کو فتنے میں ڈالنے اور شرک و بدعت کی طرف دعوت دینے کا سبب بھی بن سکتا ہے. اور یہ چیز جو بدعت لوگ شامل کرتے ہیں دین کے اندر، یہ شامل کرنا لوگوں کو فتنے میں ڈالنے اور شرک و بدعت کی طرف دعوت کا سبب بھی بن سکتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ نے دو لوگوں کی قبر پر ٹہنیاں لگائیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم جو قبروں پر پھول چڑھاتے ہیں اس کی دلیل موجود ہے. کہاں پہ؟ صحیح مسلم کے اندر موجود ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ جو لوگ قبروں پر پھول چڑھاتے ہیں ان سے جب آپ دلیل مانگیں گے تو بولیں گے یہ حدیث تو صحیح مسلم میں موجود ہے. اور صحیح مسلم کو آپ بھی مانتے ہیں؟ وہ حدیث کون سی ہم دیکھ لیتے ہیں. ابن عباس قال مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بقبرین فقال انہما لیعذبان وما یعذبان فی کبیر، اما احدہما فکان لا یستتر من البول واما الاخر فکان یمشی بالنمیمہ ثم اخذ جریدۃ رطبۃ فشقها نصفین فغرز فی کل قبر واحدہ قالوا یا رسول اللہ لما فعلت هذا قال لعلہ یخفف عنہما ما لم ییبسا. صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں کے اندر یہ روایت موجود ہے. ترجمہ سنیے، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایسی دو قبروں پر سے ہوا جن میں عذاب ہو رہا تھا. دو قبروں کے پاس سے آپ کا گزر ہوا جن میں عذاب ہو رہا تھا، اور اس کی خبر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس کے ذریعے ملی؟ اللہ کے ذریعے ملی. اللہ تعالیٰ جب بتلاتا ہے تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی بات معلوم ہوتی ہے؟ سورہ نظم کی آیت یاد ہے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتے، وہی بات بولتے ہیں جس کی آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایسی دو قبروں پر ہوا جن میں عذاب ہو رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کو عذاب کسی بہت بڑی بات پر نہیں ہو رہا ہے، صرف یہ کہ ان میں سے ایک شخص پیشاب سے، یعنی پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا. پیشاب کرتا تھا تو ایسی سخت زمین پہ کہ پیشاب کا چھینٹا اڑ کر کے اس کے اوپر آ کر پڑتا تھا.
اور دوسرا شخص چغل خوری کیا کرتا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کی ایک ہری ڈالی لی اور اس کے دو ٹکڑے کیے، جیسے کہ یہ کھجور کی ڈالی ہے تو آپ نے بیچ سے اس کے ٹکڑے کیے، ایسے چیر دیا اس کو، اس کے دو ٹکڑے کیے اور دو ٹکڑے کر کے دونوں قبروں پر ایک ایک ٹکڑا گاڑ دیا۔ لوگوں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ایسا کیوں کیا؟ دیکھیے آج کل مسلمانوں میں ایک طبقہ ایسا ہے کہ ان کے علماء کچھ بھی بات بولیں کوئی سوال کرنے کا مجاز نہیں ہوتا ہے، سوال کرنے کی اتھارٹی اسی کو نہیں دی جاتی۔ یہاں صحابہ اکرام ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بات کے بارے میں ان کو کچھ بات سمجھ میں نہیں آئی، آپ کے عمل کے بارے میں کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی تو انہوں نے فوراً سوال کر لیا۔ آپ نے جو ٹہنی لی اور اس کے دو ٹکڑے کر کے دونوں قبروں میں سے ایک ایک پر ڈال دیا تو صحابہ نے سوال کیا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ اکرام کو جب کسی چیز کے بارے میں کوئی پرابلم ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیا کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض نہیں ہوتے تھے، جواب دیتے تھے، آپ وضاحت فرماتے تھے، کیونکہ ایک دائی کی ذمہ داری یہی ہوتی ہے کہ سامنے اگر آدمی کوئی سوال کر رہا بیٹھ کر کے، سامنے والا اگر پوچھ رہا ہے تو ہم اس کو امانت داری کے ساتھ بتا دیں۔ اور دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ یہ واقعہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیش آیا یہ صحابہ اکرام کے سامنے نیا واقعہ تھا، آپ ہر قبر پر اس طرح کا کام نہیں کرتے تھے۔ بات بالکل واضح ہے، آپ ہر قبر پہ اس طرح کا کام نہیں کرتے تھے۔ اگر ہر قبر پہ اس طرح کا آپ کام کرتے کہ ہر قبر پہ آپ ٹہنی گاڑ دیتے اور کہتے کہ جب تک یہ ٹہنی ہری رہے گی ہو سکتا ہے عذاب کم ہو جائے، تو صحابہ کو تعجب نہیں ہوتا۔ تعجب اسی لیے ہوا نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عمل کیا اس عمل پر انہوں نے تعجب کا اظہار اسی لیے کیا کہ اس سے پہلے وہ عمل انہوں نے نہیں دیکھا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیا۔ اگر پہلے سے وہ عمل دیکھتے آتے تھے تو نہیں پوچھتے نا، آپ کوئی ایسا نیا کام کریں گے جسے ہم آپ کو کرتے ہوئے نہیں دیکھ رہے ہیں تو پوچھیں گے آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں۔ اسے مثال کے طور سے ہم جو ہے آپ کو کسی راستے سے روزانہ ملتے ہیں اور اس راستے کے علاوہ دوسرے راستے سے اسی ٹائم ہم آپ کو ملے کسی دن تو آپ بولیں گے مولانا آپ ادھر آج ادھر کیسے، آپ روزانہ ادھر سے آتے تھے نا یہاں پہ کیسے چلے آئے، کیوں کہ وہ آپ کو نیا نظر آ رہا ہے۔ تو ایسے صحابہ اکرام نے جب دیکھا تو تعجب ہوا، تب سوال کیا انہوں نے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیوں کیا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا، آپ نے فرمایا لعلہ یخفف عنہما ما لم ییبسا، لعلہ یخفف عنہما ما لم ییبسا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شاید اس وقت تک ان کے لیے عذاب کو ہلکا کر دیا جائے، یہ دونوں کو عذاب ہو رہا ہے۔ اور یہ بات بھی پوائنٹ کی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ ان دونوں قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے۔ آج کل جو لوگ پھول وغیرہ چڑھاتے ہیں ان کو پتا ہے؟ ان کو پتا نہیں، لیکن اتنا تو پتا ضرور ہے کہ یہ تو بڑے لوگ ہیں، ایک طرف یہ عقیدہ بھی رکھتے ہیں کہ یہ تو بڑے بزرگ نیک لوگ ہیں، ہماری بخشش کروانے والے ہیں، ہمارے لیے جو ہے بیڑا پار لگانے والے ہیں، اور دوسری طرف انہی کی قبر پہ پھول چڑھاتے ہیں، تو یہ متضاد عقیدہ ہو گیا نا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی قبروں پر جو ہے ٹہنی لگائی تھی جن کے بارے میں آپ کو پتا تھا کہ عذاب ہو رہا ہے، اور آپ نے کہا کہ شاید یہ ٹہنی ڈالنے کی وجہ سے ان کے عذاب میں کمی ہو جائے جب تک یہ ٹہنی ہری رہے۔ مگر یہ چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہے، ہم لوگ ہر قبر پہ یا اپنے قبرستان میں کسی بھی قبر پہ یہ کام نہیں کرتے ہیں۔ بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ پھول پہ قبر پہ پھول چڑھاتے ہیں اور بہت سارے ہریالی بھی ٹہنی وغیرہ بھی اس میں گاڑ دیتے ہیں تاکہ یہ ہری رہے گی، اس عقیدے کے ساتھ اگر گاڑا جائے تو غلط ہے کہ ہری رہے گی تو عذاب کم ہو جائے گا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہے۔ اس کی پہلی دلیل یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَأَحْبَبْتُ فِي شِفَاعَتِي أَن يُرَفَّعَ عَنْهُمَا مَا دَامَ الْغُسْنَانِ رَطْبَيْنِ۔ صحیح مسلم کی 3012 نمبر کے اندر روایت موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ وہاں دو قبریں ہیں، ان قبر والوں پر عذاب ہو رہا ہے، تو فَأَحْبَبْتُ بِشَفَاعَتِي، میں نے چاہا کہ ان کی سفارش کروں، دعا کروں اللہ تعالیٰ سے شاید ان کے عذاب میں تخفیف ہو جب تک یہ شاخیں ہری رہیں۔ تو پہلی بات یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کیا کہ میں سفارش کرنا چاہتا تھا تاکہ میری سفارش کے ذریعے ان کے عذاب میں تخفیف ہو جائے۔ اور دوسری دلیل یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ٹہنی کے ٹکڑے کیے تھے نا، وہ ٹہنی کے ٹکڑے اس طرح کے جیسے یہ لمبی ٹہنی ہے تو ایسے بیچ سے آپ نے اس کو پھاڑا تھا، الگ الگ کر دیا، آدھا آدھا کر کے الگ کیا، جیسے گنا ہوتا ہے نا، تو گنا ہم جب چوسنے کے لیے کاٹتے ہیں تو ایسے بیچ سے کاٹتے ہیں، تو بیچ سے کاٹتے ہیں تو آدھا آدھا ہو جاتا ہے،
तो वही कहते हैं कि इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु की अनुमा की हदीस में सराहत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टहनी को लंबाई में फाड़ा, अगर सिर्फ टहनी लगाने और उसकी सरसब्जी की कोई तासीर होती तो आप उसे बीच में से तोड़ते ताकि उसकी हरियाली ज़्यादा दिनों तक बाकी रहे। आपने टहनी को ऐसे ही बीच से काट दिया और कहा कि जब तक हो सकता है हरी रहे तब तक जो है मेरी दुआ के ज़रिए अल्लाह ताला इनके अजाब में तख़फ़ीफ़ फरमा दे। अगर आपका मकसद सिर्फ ये होता कि जब तक टहनी हरी रहेगी उसमें आपकी दुआ का कोई दखल नहीं है, कि टहनी जब तक हरी रहेगी तब तक इनके अजाब में कमी होगी, तो आप बीच से काटते उनको, टहनी को ऐसे बीच से आधा आधा कर देते और दोनों जगहों पे डाल देते, तो वो हो सकता है टहनी हरी हो जाती, जमीन के अंदर उसकी जड़ फैल जाती और वो देर तक ज़्यादा दिनों तक हरी रहती, लेकिन आपने उसको बीच से काटा। तो बीच से किसी चीज़ को काट कर जमीन में गाड़ेंगे ना तो वो ज़मीन उसको पकड़ती नहीं है, और अगर आधा आधा ऐसे काट देंगे ऐसे चीरने के बजाय अगर इस तरह से काट करके डालेंगे तो ज़मीन में वो चीज़ नसब हो जाती है और ज़मीन के अंदर उसकी शाखाएं जड़ें निकल जाती हैं और ज़मीन को पकड़ लेती है। बात वाजे हो गई ना। आपने टहनी को लंबाई में फाड़ा, सिर्फ टहनी लगाने और उसकी सरसब्जी की कोई तासीर होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे बीच से तोड़ते और बीच से तोड़कर आधा इसमें और आधा उसमें डाल देते। नंबर तीन, खास होने की तीसरी दलील, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खास है, सलफ सालेहीन में से किसी से ये अमल मनकूल नहीं है, सहाबे किराम ताबीन तबा ताबीन इनमें से किसी से भी अमल साबित नहीं है कि वो कब्रों की ज़ियारत के वक्त उन पर टहनी लगाते या फूल पत्तियां डालते हों। तो फूल पत्तियां डालने या टहनी लगाने से अजाब में कमी होती है, ये अमल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खास था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो कब्र वालों के साथ ऐसा किया और उसके बाद आम जिंदगी में बार बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अमल साबित नहीं है। आपने एक मरतबा किया और साहबा ने पूछ भी लिया तो आपने कहा मुझे पता चला कि इनको अजाब हो रहा है तो मैंने इन टहनियों को गाड़ दिया और अल्लाह से दुआ कर रहा हूँ हो सकता है मेरी दुआ के जरिए अल्लाह ताला इनके अजाब में तख़फ़ीफ़ कर दे। एक और पॉइंट पढ़ लेते हैं, कब्रों पर चिरागा करना, रोशनी करना, चिरागा करना कब्रों पर, यह बिदात है क्योंकि ये अमल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा और ताबीन किसी से भी साबित नहीं है। और दूसरा सबब ये, इसमें बिला वजह माल की बर्बादी है। कब्रों पर चिरागा करने की जो है, कब्रों पर चिरागा करना साबित नहीं है। इसकी पहली दलील कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा नहीं किया, सहाबे किराम ने ऐसा नहीं किया और ताबीन ने भी ऐसा नहीं किया। दूसरी दलील, इसमें बिला वजह माल की बर्बादी है और अल्लाह ताला ने और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी माल को बर्बाद करने से, ज़ाय करने से मना फरमाया। क़यामत के दिन माल के बारे में हिसाब होगा, माल कहाँ से कमाया और कहाँ पर खर्च किया। नंबर तीन, इसमें मजूसियों से मुशाबहत है जो आग की पूजा करते हैं और उसे रोशन किए रखते हैं। आग की पूजा करने वाले आग को रोशन करके और उसकी ताज़ीम करते हैं, उसकी इबादत करते हैं। ताहम इस ताल्लुक से जो हदीस मरवी है वो ज़ईफ़ है। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों की ज़ियारत करने वालियों पर, उन्हें सजदा गाह बनाने और उन पर चरागा करने वालों पर लानत फरमाई। ये हदीस सनदन अगरचे ज़ईफ़ है लेकिन यह अमल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में साबित नहीं है। जिस हदीस में कहा गया कि चिरागा करने वालों पर लानत है, अगर जैसे ना दोनों हदीस ज़ईफ़ है, लेकिन इसके अलावा कोई हदीस ऐसी नहीं मिलती जिससे इस बात की दलील साबित हो कि चिरागा करना चाहिए। कब्रों पर चिरागा जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, सहाबा इकराम ने नहीं किया, ताबईन ने नहीं किया, सलफ़े सालेहीन ने नहीं किया, तो हमको नहीं करना है। अगर चाहे हदीस ज़ईफ़ है लेकिन माना के अतबार से सही है क्योंकि ये अमल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, चिरागा करना साबित नहीं है तो हम नहीं करेंगे। बात वाज़ेह हो गई। इसी तरह से एक पॉइंट और है, अगला पॉइंट है कब्रों पर बैठना। कब्रों पर बैठने से भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। कब्रों पर बैठना, जैसे कि ये कब्र है और हमको मालूम है कि ये कब्र है, वो चाहे वो ऊपर हो, कुहाननुमा बनी हो, चाहे वो बराबर हो गई हो, दोनों शक्लों में कब्र पर नहीं बैठना चाहिए क्योंकि कब्रों पर बैठने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। लेकिन अल्लाह हिदायत दे हमारे नौजवानों को, बहुत सारे ऐसे कब्रस्तान जो आबादियों के बीच में होते हैं, तो वो नौजवान जो जाहिल किस्म के होते हैं ना, उसको बाकायदा पार्क बना लेते हैं। देखा होगा ना शहरों में बहुत सारे कब्रस्तान ऐसे होते हैं कि चारों तरफ से आबादी होती है और बीच में कब्रस्तान रहता है और उस कब्रस्तान के दरमियान से आने जाने का रास्ता निकाल दिया जाता है इधर से उधर जाने के लिए। कुछ जगहों पर मैंने देखा है शहरों के अंदर, तो वो कब्रस्तान जो आबादी के दरमियान में होता है, बहुत सारे नौजवान जिनको दीन का पता नहीं है, शरीयत का पता नहीं है, वो लोग उसमें गेंद वगैरह खेलते हैं या बैठ करके कुछ और हरकतें करते हैं, टाइम पास करते हैं। ये चीज़ गलत है बिल्कुल। कब्रिस्तान में बैठकर तफरी करना, उसमें क्रिकेट खेलना,
یا اس کے اندر بیٹھ کر تاش کھیلنا، یہ سارے کام شریعت کے مخالف ہیں، اور ایسے لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے کہ اسی قبرستان میں کتنے لوگ مرنے کے بعد دفن کر دیے گئے ہیں اور انہی قبروں پر بیٹھ کر آپ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں۔ یہ عمل میں نے دیکھا بہت ساری جگہوں پہ، جو نوجوان دین سے تعلق نہیں رکھتے نا اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ تو ہمیں قبروں کا احترام کرنا چاہیے، قبرستان کا احترام کرنا چاہیے، اس کو کھیل اور تماشا کی جگہ نہیں بنانا چاہیے کہ اس کو ہم پارک بنا دیں، کھیل بنا دیں، زمین تھوڑی سی مل گئی تو وہاں پہ ہم کرکٹ کھیلنا شروع کر دیں، یہ بات غلط ہے۔ آئیے حدیث سنتے ہیں۔ جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا اس سے کہ قبروں کو پختہ کیا جائے اور اس پر بیٹھا جائے، اس سے کہ قبروں کو پختہ کریں، اس پر بیٹھیں اور اس پر گنبد بنائیں۔ تو تینوں چیزوں سے منع کیا، قبروں کو پختہ اور پکا بنانے سے بھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیوی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر پختہ بنائی، نہیں بنائی۔ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر پختہ بنائی، نہیں بنائی۔ اپنے بیٹے کی قبر پختہ بنائی، نہیں بنائی۔ تو جائز نہیں ہے۔ اسی طرح اس پر بیٹھنا بھی جائز نہیں ہے اور اس پر گنبد بنانا بھی جائز نہیں ہے۔ یہ صحیح مسلم کی 970 نمبر کی روایت ہے۔ اور ایک دوسری روایت ہے ابو مرثد غنوی رضی اللہ عنہ سے، وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبر پر نہ بیٹھو اور نہ اس کی طرف رخ کر کے جو ہے نماز پڑھو۔ اور نماز پڑھنے کا مسئلہ وہی ہے کہ پانچ وقتہ نمازیں عبادت کے طور سے جو ہم پڑھتے ہیں وہ پڑھنا منع ہے۔ اور بعض روایتوں میں یہ بھی آتا ہے صحیح مسلم کی کہ کسی آدمی کا کسی آگ پر بیٹھ جانا اس طور پر کہ اس کا کپڑا اور اس کا چمڑا جل جائے، اس سے بہتر ہے کہ کسی قبر پر بیٹھے۔ یہ بھی صحیح روایت ہے، کسی آدمی کا کسی آگ پر بیٹھ جانا اس طور پر کہ اس کا کپڑا بھی آگ جلا دے اور اس کے چمڑا بھی جلا دے، اس سے بہتر ہے کہ وہ قبر پر بیٹھے۔ اس سے بھی قبر پر بیٹھنے کی معنی ثابت ہوتی ہے کہ قبر پر بیٹھنا کتنا سنگین ہے۔ قبر یہ کھیل تماشے کی جگہ نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں نے آج کے درس میں قبروں سے متعلق جو باتیں بھی سنی ہیں، چاہے وہ خرافات سے متعلق ہوں، چاہے وہ سنت سے متعلق ہوں، اے اللہ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو، غلطیوں کو درگزر فرما۔ جو بھی ہمارے بھائی، جو بھی ہماری بہنیں اور خواتین اس پروگرام میں شریک ہیں، اے اللہ سب کو اخلاص نیت کے ساتھ ان تمام باتوں پر جو قرآن و سنت کی روشنی میں کہی گئی ہیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علیہ نبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔